إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال أقوال ابن عباس رضي الله تعالى عنه في ذلك: روى ابن جرير من حديث المعتمر بن سليمان النبي عن طاووس قال: ذكروا عند ابن عباس الكبائر فقالوا: هي سبع. فقال: هي أكثر من سبع وسبع. قال: فلا أدري كم. قالها من مرة. إلى آخره. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال اب ذکر فرما رہے ہیں کہ ان کے سامنے ذکر کیا گیا کہ کبائر ذنوب جو ہیں وہ سات ہیں. انہوں نے کہا: نہیں بھئی، وہ تو سات اور سات سے بھی زیادہ ہیں، یعنی 77 سے بھی زیادہ ہیں. تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول مبارک بھی ہے، سات اور سات یعنی 77، یعنی وہ تو اس سے بھی زیادہ ہے. وقال ابن ابي ياتم حدثنا ابي قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان ليس طاووس قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنه: ما السبع الكبائر؟ قال: هي الى السبعين، اقرب منها الى السبع. وہ بھی فرماتی ہیں کہ میں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ بھئی وہ سات کبیرہ گناہ جو ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ انہوں نے فرمایا: تم سات کی بات کرتے ہو، تو 70 سے بھی قریب ہیں. قال مروا ابن جرير عن ابن حميد ليس طاووس قال: جاء رجل الى ابن عباس رضي الله تعالى عنه فقال: ارايت الكبائر السبع التي ذكرهن الله؟ قال: هن الى 70، ادنى منهن الى 7. وقال عبد الرزاق قال: اخبرنا معمر عن طاووس النبي قال: قيل لابن عباس رضي الله تعالى عنه: ما هن الكبائر السبع؟ قال: هن الى 70 اقرب. وكذا قال ابو العالية الرياحي رحمه الله. وقال ابن جرير: حدثنا المسنى قال حدثنا ابو حذيفة قال حدثنا شبلا كيس بن سعد عن سعيد بن جبير ان رجلا قال لابن عباس رضي الله تعالى عنه: كم الكبائر السبع؟ قال: هن الى 700 اقرب منها الى 7، غير انه لا كبيرة مع استغفار ولا صغيرة مع اصرار. وَكَذَا رَوَاهُ ابْنُ بِيَاتٍ مِنْ حَدِيثِ شَبْلٍ بِهِ. سعید ابن جبیر فرماتی ہیں کہ ایک آدمی نے سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ کبائر گناہ جو ہیں بڑے سات ہیں. آپ نے فرمایا: کیا کہہ رہے ہو، وہ تو 700 کے زیادہ قریب ہیں بنسبت سات کے. لیکن یاد رکھو کہ کبیرہ جو ہے استغفار کے ساتھ نہیں ہوتا، اور صغیرہ جو ہے وہ اسرار کے بعد بھی صغیرہ نہیں ہوتا بلکہ کبیرہ بن جاتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ وہ تو گناہ جو ہیں بڑے بڑے وہ تو 700 کے قریب ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آدمی سچے دل سے توبہ کر لے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دروازے پر، اور اس کی توبہ جو ہے صحیح معنی میں دل سے ہو اور شرائط کے مطابق ہو، تو اللہ کبیرے گناہ بھی مٹا دیتے ہیں اور معاف کر دیتے ہیں. اور فرمایا یہ بھی یاد رکھو کہ کوئی صغیرہ صغیرہ نہیں رہتا بار بار کرنے سے. صغیرہ گناہ ہے، ایک دفعہ کیا تو صغیرہ ہے، لیکن اسی کو اگر دوبارہ کرے، اسی کو اگر بار بار کرے، تو وہ صغیرہ جو ہے پھر کبیرہ بن جاتا. اس لیے ہمیشہ یعنی اصل مقصد جو ہے احادیث مبارک کے بیان کرنے کا کہ آدمی ہر حال میں اللہ کی نافرمانی سے بچے. باقی اس کی علمی طور پہ تقسیم ہے کہ بعض گناہ دنیا میں بھی نہیں دیکھو نا جی، کہ بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں جی یہ دیوانی معاملات ہیں، لین دین، بعض ہوتے ہیں جی یہ فوجداری ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں جی یہ قابل ضمانت ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں جی یہ ناقابل ضمانت ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں کہ جن پہ عمر قید ہے، بعض ایسی ہوتی ہیں جن پہ عبور دریائے شور ہے. تو اسی طرح اللہ کا نظام جو ہے اس میں بھی پھر تقسیم ہے کہ بعض گناہ تو ایسے ہیں جن پر اللہ نے قرآن میں حد کا ذکر کر دیا، یا وعید کا ذکر کر دیا، یا عذاب کا ذکر کر دیا، تو بڑے گناہ. ویسے تو ہر گناہ گناہ ہے، نافرمانی تو نافرمانی ہے. جب بھی کوئی آدمی اللہ کی نافرمانی کرے یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے، تو نافرمانی تو نافرمانی ہے، لیکن تقسیم ہے صغائر اور کبائر میں.
اب ایک آدمی گناہ صغیرہ ایک عورت کو آمدن دیکھنا اجنبی کو صغیرہ ہے، لیکن بار بار دیکھے تو اب صغیرہ نہیں رہے گا، اب وہی گناہ جو ہے پھر وہ کبیرہ بن جائے، اسی طرح کسی گناہ پر اصرار کرنا جو ہے وہ کبیرہ بنا دیتا ہے۔ اسی لیے علماء نے لکھا جیسے سگریٹ ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں، بعض علماء اس کی تحریم کے قائل ہیں، بعض علماء مکروہ تحریمہ کہتے ہیں، لیکن سب اس بات پہ قائل ہیں کہ یہ ساری چیزیں صغائر میں، لیکن جب آدمی بار بار پیتا ہے تو وہ صغیرہ جو ہے کبیرہ بن جائے۔ اسی طریقے سے آدمی کا جتنے مثلا انسان کا داڑھی منڈانا ابتدا میں تو صغیرہ ہے، لیکن جب اسی پر وہ اصرار کر رہا ہے بار بار تو وہ کبیرہ بن جائے۔ اچھا اسی طرح یاد رکھیں ایک لفظ ہوتا ہے فاسق اور ایک لفظ ہوتا ہے فاجر۔ فاسق جو ہے اس کا مادہ جو ہے وہی ہے فسق فسق سے، کیا معنی؟ اللہ کے حدود سے نکلنے والا، اللہ کے حدود کو توڑنے والا فاسق ہے۔ جب کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا تو فاسق ہو گیا۔ اچھا اس کبیرے پر اصرار بھی ہے اور حیا بھی نہیں تو وہ فاجر بن گیا۔ ایک آدمی نے تو کبیرہ گناہ کیا ہو گیا، وہ فاسق بن گیا۔ ایک آدمی ہے گناہ بھی کر رہا ہے لیکن علل اعلان بالکل کھلا ہوا، ہر آدمی کہتا ہے جی یہ فلاں ڈاکو ہے، یہ قاتل ہے، یہ چور ہے، فلاں، تو فاجر بن جاتا ہے، یعنی پھر اس کے دل میں کوئی شرم باقی نہیں رہتی۔ تو اس لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بھائی گناہوں کا عادت جو ہے اگر وہ شمار کیا جائے وہ تو 700 کے بھی زیادہ قریب ہے۔ وقال علی ابن ابی طلحہ عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فی قولہ تعالیٰ ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ قال الکبائر کل ذنب ختمہ اللہ بنار او غضب او لعنۃ او عذاب۔ انہوں نے فرمایا کہ کبیرہ گناہ وہ ہوتا ہے کہ جس کا ذکر قرآن میں آئے اور اس کے بعد اللہ اس کی سزا جہنم کی آگ فرمائے، یا اس پر لعنت آئی ہو، یا اس پر اللہ کا غضب آیا ہو، یا اس پر اللہ کے عذاب کا ذکر ہو، تو سمجھو یہ گناہ کبیرہ ہے۔ یعنی جس گناہ کے بعد لعنت کا ذکر ہے وہ کبیرہ ہے، جس گناہ کے بعد اللہ کے غضب کا ذکر ہے وہ کبیرہ ہے، جس گناہ کے بعد اللہ کے عذاب کا ذکر ہے وہ کبیرہ ہے۔ اسی طریقے سے جیسے مثلا فرمایا وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا مُهِينًا۔ اب سارے لفظ جمع ہو گئے۔ اللہ نے فرمایا جو شخص کسی مسلمان کو ناحق قتل کرے، بلا وجہ جان کے قتل کر رہا ہے، فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ، اس کی سزا کیا ہے؟ جہنم، اسی میں پڑا رہے، اور اللہ کا اس پہ غضب ہے، اللہ کی اس پہ لعنت ہے، اللہ نے اس کے لیے اہانت والا عذاب تیار کر کے رکھا ہے۔ تو اب دیکھیں وہ گناہ کتنا بڑا ہے کہ جس پہ سارے لفظ جمع ہو گئے، جہنم کی وعید بھی آ گئی، اللہ کا غضب بھی آ گیا، عذاب بھی آ گیا، اللہ کی لعنت بھی آ گئی۔ لہذا کسی مسلمان کا قتل کرنا، کسی انسان کے خون سے ہولی کھیلنا جو ہے، یہ اتنا بڑا جرم ہے، اتنا بڑا جرم ہے کہ جو سزا اللہ نے کافروں کے لیے قرآن میں ذکر کی ہے کہ کافر ہمیشہ جہنم میں رہے گا، وہی فرمایا کہ ایک مسلمان کا قاتل بھی ہمیشہ جہنم میں رہے گا، کہ کسی انسان کو قتل کر دینا۔ اس لیے حدیث روایات میں آتا ہے کہ ایک انسان مسلمان کا خون جو ہے اس کی حرمت جو ہے اللہ کے ہاں کعبے سے بھی زیادہ، کعبۃ اللہ سے بھی زیادہ ہے۔ مسلمان تو اتنی قیمتی چیز ہے کہ اب نعوذ باللہ اس کے خون سے ہولی کھیلی جائے۔ اصل وجہ کیا ہے؟ حضور پاک نے فرمایا تھا کہ میں نے دعا مانگی اپنے اللہ سے، میں نے چار چیزیں فرمایا مانگی، لیکن میرے مالک نے دو دعائیں تو میری منظور فرما لیں اور دو دعائیں جو ہیں منظور نہیں فرمائیں۔ ایک دعا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ کے قرآن کی آیت آئی کہ اللہ تبارک و تعالی اوپر سے بھی عذاب دیں گے اور نیچے سے بھی عذاب دیں گے، من فوقکم ومن تحت ارجلکم، تو حضور نے کہا اعوذ بوجہک یا اللہ، میری امت کو اوپر والے سے بھی اور نیچے والے عذاب سے بھی بچا۔
اب اوپر کا عذاب کیا ہوتا ہے؟ اللہ معاف کرے کہ اوپر سے کوئی اولے برس پڑے، یہ بھی عذاب ہے. اوپر سے اتنا پانی برسے کہ مخلوق غرق ہو جائے، یہ بھی عذاب ہے. اسی طرح اوپر کے عذاب سے یہ ہوتا ہے کہ صاح سیاتن، جبریل نے چیخ ماری اور قوم سمود جو تھی ختم ہو گئی، یہ بھی اوپر کا عذاب ہے. بجلیوں کا گر جانا، یہ بھی اوپر کا عذاب ہے. اور نیچے کا عذاب کیا ہے؟ کہ خصف، کہ زمین میں آدمی دھنس جائیں، پورے کے پورے زلزلہ آیا اور پوری پوری بستیوں کی بستیاں زمین میں دھنس گئیں. اسی طرح ہے مسخ. مسخ کا کیا معنی؟ کہ اللہ انسانوں کو، اللہ معاف کرے، حیوان بنا دے. جیسے بنو اسرائیل پہ عذاب آیا کہ بعض جو تھے وہ قردہ بندر بن گئے اور بعض جو تھے وہ خنزیر بن گئے. تو یہ نیچے کے عذاب ہیں. اور حضور نے فرمایا یہ دو دعائیں تو میرے اللہ نے میری منظور کر دی کہ آپ کی امت پر اوپر سے ایسا عذاب نہیں آئے گا کہ پوری امت برباد ہو جائے، جیسے پہلے پوری قوموں کی قومیں برباد ہو گئی نا. ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ کہیں جزئی طور پر کسی علاقے میں، کسی جگہ پہ، کسی قوم پہ محدود طریقے سے آ جائے تو یہ تو ہوگا، لیکن پوری امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اوپر کے عذاب سے مٹ جائے، یہ نہیں ہوگا. اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری پوری امت جو ہے وہ ان کا انسانوں کے بجائے ان کو جانور بنا دیا جائے، یہ عذاب بھی نہیں ہوگا. اور فرمایا میری پوری امت کو زمین میں دھسا دیا جائے، یہ عذاب بھی نہیں آئے گا. کہیں جزوی طور پہ آئے تو علیحدہ بات. اور حضور نے فرمایا میں نے ایک دعا یہ بھی کی کہ یا اللہ میری امت پہ کوئی ایسا دشمن مسلط نہ ہو جائے جو ان پوری امت کے سروں کو مولی گاجر سمجھ کے کاٹ کے رکھ دے. اور تیسری دعا یہ میں نے چوتھی مانگی تھی کہ اللہ میری امت آپس میں بھی ایک دوسرے کو قتل نہ کرے. اللہ نے فرمایا یہ دعا ہم نہیں منظور کرتے. یزی کا باد حکم باس آباد، یہ ایک دوسرے کو تو قتل کریں. تو اصل میں یہ اللہ کے عذاب ہیں کہ انسان ایک دوسرے کا قاتل بن جائے، انسان انسان کا دشمن بن جائے، اور قاتل کو یہ پتا نہیں کہ میں نے قتل کیوں کیا ہے، اور مرنے والے کو یہ پتا نہیں کہ مجھے گولی کیوں ماری جا رہی ہے، ابھی میرا گناہ کیا ہے، گھر سے نکلا گولی لگ گئی، بیچارہ کاروبار سے واپس آیا فائرنگ ہو رہی ہے وہ بھی رگڑا گیا، غریب بس میں جا رہا ہے انہوں نے فائر کھولا جو بیٹھے ہیں اندر سارے مر گئے. اب کسی کا پتہ نہیں کون ہے، اس کا مرنے والے کو بھی نہیں پتا کہ مجھے کیوں مارا گیا، میں نے جرم کیا کیا، اور قاتلوں کو بھی نہیں پتا کیوں کرائے کے قاتل ہیں، ملک میں انہوں نے فساد پھیلانا ہے. ان کو گھر بیٹھے ہوئے پیمنٹ ہو جاتی ہے کہ جناب آپ کو 10 لاکھ دیں گے، آپ کل 10 آدمی قتل کر دیں. اب انہوں نے تو نگ پورا کرنا ہے نا، ان کو تو یہ نہیں پتا کہ مولوی مکی مر گیا یا مولوی مدنی مر گیا، ان کو تو 10 لاکھ چاہیے، 10 بندے گن کے دینے ہیں کہ جی آپ گن لیں، یہ 10 آدمی پڑے ہیں ہمارا 10 لاکھ. اچھا جنہوں نے 10 لاکھ دینا ہے ان کے کو باپ کا تھوڑا ہے، وہ بھی فرضی جیلی نوٹ چھاپ کے بوریاں بھر کے بھیج دیتے، وہ بھی تو کاغذ دے رہے ہیں، کو پیسہ تھوڑا دے رہے ہیں. ان کے پاس کوئی یہ تھوڑا ہوتا ہے کہ وہ پیسے کما کر کوئی گھر سے لا رہے ہیں، وہ تو باہر کی دشمنوں کی، کفر کی سازشیں ہیں، یہود کی، ہنود کی، کہ بھائی ٹھیک ہے پریس ہے، بس نوٹ چھاپنے ہیں نا، چھاپ دو، ٹھیک ہے، کیا فرق پڑتا ہے، کاغذ ہے، اور جتنے مسلمان مروا سکتے ہو مروا دو. اچھا اب جناب جب 10 آدمی مر گئے تو دوسری جماعت سے جو بھائی بڑا تمہر بڑا ظلم ہوا، بھائی بہت بڑی زیادتی ہے، نعوذ باللہ، تمہارے 10 آدمی مارے گئے، کمال ہو گیا بھائی، بڑا ظلم ہے، بہت اچھا ٹھیک ہے بھائی، ہم دعا کر رہے ہیں، پتہ کریں گے کہ اصل مارنے والا کون ہے، 2 دن کے بعد بتا دیں گے، اور جی وہ تو فلاں مولوی نے مروائے ہیں، ہمیں پتہ لگ گیا ہے پورا، ہمیں بالکل اندر کی خبر مل گئی. اچھا دیکھو ہم آپ کی مدد کرتے ہیں، تم تو بدروم ہے، یہ لو 10 لاکھ روپے، کسی کو تو ان کے 10 آدمی مار دو، پھر 10 ادھر سے مروا دیے، اور اب وہ 10 خاندان ادھر میں اور 10 خاندان ادھر، وہ ایک دوسرے سے بدلہ لینا شروع ہو گئے، سینکڑوں تک معاملہ پہنچ گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو یہ اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ ہے، یعنی آپ اندازہ کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرکار مدینہ اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام، ایک صحابی نے حالانکہ خطائے اجتہادی سے کہ ایک آدمی جو آیا تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ السلام علیکم، انہوں نے تلوار مار دی وہ مر گیا.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو آپ نے فرمایا یہ کیا کیا تم لوگوں نے، وہ کلمہ پڑھ رہا تھا. انہوں نے کہا حضور اس کو تو پتا ہی نہیں کہ بھئی اب سلام کہنا ہے یا کلمہ پڑھنا ہے، وہ تو ہمیں سنانے کے لیے اس نے پہلے کلمہ پڑھا اور پھر سلام کیا تھا کہ ہم سمجھیں کہ مسلمان ہے. وہ مسلمان تو نہیں تھا، وہ تو ہمیں دھوکہ دے رہا تھا. حضور پاک کی آنکھیں مبارک سرخ ہو گئیں. آپ نے فرمایا عجیب بات ہے، تم نے اس کا دل اندر سے چیر کے دیکھا تھا کہ وہ مسلمان نہیں ہے، تم نے اندر کھول کے دیکھا تھا. جب کلمہ پڑھ رہا تھا بات ختم ہو گئی، مسلمان ہے نہیں وہ، اللہ جانے، اللہ کا کام جانے. ہمارے سامنے ایک آدمی کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بس مسلمان ہے. اب ہمیں کیا حق پہنچتا ہے کہ ہم اس کے سینے کو باقاعدہ ایکس رے کرا کے اندر پڑھیں گے کہ کلمہ ہے اندر کے نہیں ہے؟ یہ معاملہ تو اللہ کے سپرد ہے. تو لہذا یہ گناہ کبیرہ ہے کسی مسلمان کا قتل کرنا، حتیٰ کہ کسی مسلمان کی بیٹی، بیوی، بہن پہ ناجائز تہمت لگانا جو ہے یہ بھی کبیرہ گناہ ہے، یاد رکھنا. اسی طریقے سے اللہ معاف کرے غیبت کرنا، اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی معاف کرے جادو کرنا، اسی طریقے سے یتیموں کا مال کھانا، اسی طریقے سے سود اور ربا کا معاملہ کرنا، اسی طریقے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میدان جنگ میں سے پیٹھ دے کے بھاگنا، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہجرت کر کے توڑ دینا، اسی طرح حضور نے فرمایا کہ مسلمانوں کی جماعت سے بیعت توڑ کے باہر نکل جانا، اپنی گردن سے اسلام کے اتحاد کا پٹا توڑ ڈالنا، یہ سب کبیرہ گناہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو ان کبائر اور صغائر سے محفوظ فرمائے. اسی طرح فرمایا شرب الخمر، شراب کا پینا، اسی طرح فرمایا زنا کرنا، اسی طرح فرمایا سرقہ، چوری کرنا، یہ تمام کو، اسی طرح وصیت میں اپنے وارثوں کو نقصان پہنچانا کہ جب مرنے کا وقت آ گیا تو وصیت کر دی کہ بھئی 10 لاکھ میں نے فلاں کو قرضہ دینا ہے، 20 لاکھ اس کو دینا ہے، 5 لاکھ اس کو دینا ہے، تاکہ میرے وارثوں کو میری جائیداد نہ ملے. یا اس وقت کہہ دیا اچھا جی بالکل ایک یتیم خانہ بنا دو. کیا مطلب ہے بھئی؟ اسلام نے حکم دیا ہے کہ اپنی جائیداد کے 1/3 سے تیسرے حصے میں تم خیرات کر سکتے ہو، تیسرے حصے میں تم وصیت کر سکتے ہو، باقی مال جو ہے تمہاری اولاد کا ہے، تمہارے وارثوں کا ہے، تم اپنے پیچھے اپنے بچوں کو ہاتھ پھیلانے والا، مانگنے والا تو نہ چھوڑو، اپنے بچوں کو غنی بنا کے جاؤ تاکہ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں. اس لیے فرماتی ہیں کہ یہ نشانی ہے عذاب گناہ کبیرہ کی. وقال ابن میاد مدن علی ابن عرب الموسری قال عدنا ابن فزین قال عدنا شعبین کرمان باز قال القبائر کل ذنب ختمہ اللہ بنار کبیرہ. حضرت ابن عباس فرماتی ہیں کہ جس گناہ کے بعد اللہ آگ کی سزا کا ذکر کریں سمجھو وہ کبیرہ ہے. وقضا قال سعید بن جبیر حسن بصری وقال ابن جریر حدثنا یعقوب قال ابن علی قال اخبرنا ایوب بن محمد بن سیرین قال نبیت ان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کان یقول کلما نہى اللہ عنہ کبیرہ وقد ذكرت وتفرد قال هي النذرة وقال أيضا حدث أحمد بن حازم قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الله بن عدان بن أبي قال سعدن بن كبار قال كل شيء صلى الله عليه وكبيرة. وہ فرماتی ہیں کہ مجھے یہ خبر پہنچی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ بھئی جن گناہوں سے اللہ نے منع کیا ہے کہ یہ نہ کرو وہ کرو گے تو کبیرہ. وہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا حضرت اللہ نے اس سے بھی منع کیا ہے کہ غیر محرم عورت پہ نظر نہ ڈالو. انہوں نے کہا یہ بھی کبیرہ. انہوں نے فرمایا ہر وہ بات جو نافرمانی میں داخل ہے وہ کبیرہ ہے، کیونکہ جب غیر محرم عورت پہ نظر ڈال رہے ہو تو وہ عربوں کا ایک محاورہ ہے کہ اول النظرۃ اس کے بعد الخطرۃ اس کے بعد الخطوۃ اس کے بعد الخطیۃ. کیا معنی کہ پہلے تو نظر ہی ہوتی ہے نا، نظر کے بعد پھر دل میں برائی کا خیال جمتا ہے، اس کے بعد پھر آدمی قدم بڑھاتا ہے، پھر اس کے بعد گناہ میں واقع ہو جاتا ہے. اسی لیے اللہ نے حکم دیا ہے کہ ولا تقربوا الزنا، زنا کے جو دوائی ہے ان کے قریب بھی نہ جاؤ، کیونکہ جب قریب نہیں جاؤ گے تو خود بخود بند رک جاؤ گے. اور جو آدمی اپنی بکریاں جو ہیں وہ کسی کی باڑ کے قریب چرائے گا تو کسی نہ کسی وقت تو بکری گھاس میں منہ مار لے گی نا، جب ہوگا ہی دور تو محفوظ ہے. اس لیے اسلام حکم دیتا ہے کہ جس گلی میں تہمت لگے اس گلی سے بھی نہ گزرو، جس گلی کے اندر گناہ کا خدشہ پیدا ہو جائے اس میں آنا جانا ہی چھوڑ دو،
جس گھر میں تمہیں تہمت لگنے کا ڈر ہے اس گھر سے تعلق ہی توڑ دو، جب تم دور ہو جاؤ گے تو اللہ تمہیں گناہوں سے بچا لے. اب جناب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اقوال التابعین، پہلے تو صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے اقوال ذکر کیے، اب تابعین کے اقوال ذکر فرماتی ہیں. قال ابن جریر الدنیا کو ابراہیم قال عدنا ابن عون ان محمد قال سألت عبید عن الكبائر الاشراك باللہ وقتل النفس الذي حرم اللہ بغیر حقیا والفرار یوم الزواج لما اليتیم اقربا والبحتان وقال ویقولن اعرابیت بعد ہجرہ قال ابن عون فقلت لمحمد فالسحر قال ان البحتان یجمع شرا کثیرا. ان نے فرمایا بہتان جو ہے یہ بھی کبیرہ ہے. میں نے پوچھا کہ جادو، ان نے کہا جب بہتان جیسی چیز جو ہے وہ سارے شر، چونکہ جادو بھی تو ایک قسم کا بہتان ہے نا. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ یہ بھی قبر ہے. وقال ابن جریر حدثني محمد بن عبد المحاربي قال حدثنا ابو الاوس السلام المسلم عن ابي ساقن عبيد بن بن قال الكبائر سبع ليس منهن كبيرة الا وفيها آية من كتاب الله. ان نے فرمایا جتنے کبیرہ گناہ ہیں اللہ نے قرآن میں بھی ان کا ذکر کیا ہے، سب سے پہلا جو گناہ ہے الاشراك بالله منهن، اللہ کی ذات کے ساتھ شریک کرنا. اللہ ہر مسلمان کو شرک سے بچائے. اللہ کی ذات کے ساتھ یا صفات میں شریک کرنا جو ہے شرک ہے. یہ مانا نہیں ہے سمجھو کہ دو خدا مانے تو مشرک ہے، خدا ایک مانے لیکن کسی غیر کو بھی عالم الغیب سمجھے، کسی غیر کو بھی حاجت روا مشکل کشا سمجھے، کسی غیر کی بھی نظر نیاز منت چڑھائے، یہ بھی شرک ہے. چونکہ غیر اللہ کے نام پہ ذبح حرام، غیر اللہ کے نام پہ نظر حرام، غیر اللہ کو پکارنا اور ندا کرنا جو ہے وہ حرام، شرک اکبر بن جاتا ہے. اللہ پاک معاف فرما. اللہ نے فرمایا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ او تهوي به الريح في مكان سحيق. اللہ نے فرمایا قرآن پاک میں کہ مشرک کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کوئی آسمان سے پھینکا جائے گرے، اس کے بعد وہ یا تو اس کو درمیان میں پرندے اچک لیں یا پھر کسی غار میں جا کے ہلاک ہو جائے، ایسے مشرک برباد ہو جاتا ہے. یعنی کوئی جیسے ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، پرندے اچک گئے یا کسی غار میں گرا ہلاک ہو گیا، اس کے بچنے کی امید کوئی نہیں. مکان سے گرا ہوا نہیں بچتا تو آسمان سے گرا ہوا کیسے بچے گا؟ تو اس لیے مشرک بھی کبھی نہیں بچ سکتا. اسی لیے فرماتی ہیں دوسری آیت میں ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا. جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں نا حق، گویا کہ وہ اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں. تو یہ بھی کبیرہ. الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس. اللہ نے فرمایا جو ربا کھاتے ہیں سود خور ہیں، وہ قیامت والے دن ایسے اٹھیں گے کہ جیسے کسی جن نے ان کو چھوا ہو اور گر رہا ہے، اور پاگلوں کی طرح گر رہا ہے. دنیا میں بڑا عقل مند بنتا تھا نا کہ دیکھو میں نے سودی کاروبار کیا، میں نے بینکوں سے پیسے لے کے اپنا کاروبار یہ کر لیا، اللہ اس کو پاگل بنا کے کھڑا کریں گے کہ یہ انجام ہے تمہارا. اور اس کے بعد جناب فرماتی ہیں والذین یرمون المحسنات الغافلات المؤمنات. اور وہ لوگ جو کسی پاک عورتوں کو، مومنہ عورتوں کو تہمت لگاتے ہیں نعوذ باللہ زنا کی، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. والفرار من الذهب اور قتال والے دن، مجاہد جہاد والے دن بھاگنا. یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوا الادبار او کما قال اللہ. اسی طرح فرمایا والتقرب بعد الہجرہ، یہ بھی کبیرہ ہے. ان الذین ارتدوا علی ادبارہم من بعد ما تبین لهم الہدى. اللہ نے جن کو ہدایت کی روشنی دے دی پھر لوٹ گئے، یہ بھی کبیرہ. وقتل المؤمن، کسی مسلمان مومن بندے کو قتل کرنا. ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا. مقصد مفسر کا یہ ہے کہ جتنے کبیرہ گناہ ہیں اللہ نے قرآن میں بھی واضح کر دیا، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں بھی ان کی سزا بیان کر دی ہے، اور حدیث رسول پاک میں صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی ان کی سزا جو ہے واضح ہو چکی ہے. وقد روى ابن ابي حاتم ابن ابي حديث ابي اسحاق عن عبيد بن عمير بن نحوه وقال ابن جرير حدثنا مسنا قال حدثنا ابو حذيفه قال حدثنا شيبان ابن ابي نجيح عن عطاء عن ابن ابي رواح قال الكبائر سبع
کہ سات بڑے بڑے گناہ، قتل النفس قتل کرنا، واکل مال الیتیم کسی یتیم کا مال کھانا، واکل ربا سود کھانا، ورمی المحصنہ پاک عورت پہ تہمت لگانا، وشہادت الزور جھوٹی گواہی، وعقوق الوالدین اپنے ماں باپ کی نافرمانی، والفرار من الضعف اور میدان سے بھاگنا، وقال ابن ابی حاتم حدثنا ابو ذر قال حدثنا سفیان بن شہبہ قال حدثنا جرير بن مغیرہ قال كان يقال شتم ابی بکر و عمر رضی اللہ عنہما من الكبائر، کہ سیدنا ابی بکر سیدنا عمر کے بارے میں برے خیالات رکھنا، گالی دینا، برا کہنا، یہ بھی کبیرہ گناہوں میں سے ہے جو کہ بندے کو ہلاک کر دیتا ہے۔ قلت وقد ذهب طائفة من العلماء الى تكفير من سب الصحابہ وهو رواية عن مالك بن انس رحمه الله تعالى۔ اب مفسر احمد اللہ نے فرماتی ہے کہ بہت بڑے علماء کی ایک جماعت اور جن میں بڑے بڑے لوگ ہیں اور جس میں مالک ابن انس امام بھی ہیں، ان کا فتویٰ ہے کہ جو صحابہ کو گالی دے وہ کافر ہے، جو صحابہ کو تبرع کرے وہ کافر ہے، جو صحابہ کے بارے میں تنقید کرے وہ کافر ہے۔ اس لیے میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، آپ نے فرمایا کہ اے لوگو، ایک زمانہ آئے گا اس میں ایسے لوگ بھی پیدا ہوں گے، ینقصون اصحابی، میرے صحابہ کے شان کو گھٹائیں گے۔ آپ نے فرمایا خبردار، ایسے لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھنا، ایسے لوگوں کے ساتھ مل کے کھانا نہ کھانا، ایسے لوگوں کے ساتھ رشتہ نہ کرنا، ایسے لوگوں پہ نماز نہ پڑھنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنی زندگی میں ارشاد فرما دیا۔ تو صحابہ کے ساتھ بغض رکھنا، صحابہ کو گالی دینا، تبرع کرنا، نعوذ باللہ، یہ بھی بعض علماء کہتے ہیں کبیرہ ہے، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ اصرار پھر کبیرے پر یہ کفر ہے کہ صحابہ کو کوئی، کیونکہ یاد رکھیں اگر اللہ کے قرآن کی ایک آیت کا انکار کرے تو بندہ کافر ہے۔ اب قرآن کہتا ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں حضور کے صحابہ سے راضی ہو گیا اور وہ مجھ سے راضی ہو گئے، اللہ راضی ہے اور یہ بندہ ناراض ہے تو قرآن کا منکر ہے، جب قرآن کا منکر ہے تو کافر ہے، سیدھی بات ہے۔ اللہ کہتا ہے میں راضی ہو گیا، کہتا نہیں میں ناراض ہوں۔ بھئی اللہ راضی ہو گیا، تم کون ہو ناراض ہونے والے؟ اور جس پہ خدا راضی ہو اور نص ہو قرآن میں اور بندہ کہے میں ناراض ہوں، صاف بات ہے کہ وہ منکر ہے قرآن ہے، اگر قرآن کی ایک آیت کا بھی انکار کرے تو وہ کافر۔ اسی طرح جو بدبخت کہتی ہیں کہ بی بی عائشہ نعوذ باللہ پاک نہیں ہے، اپنے کتابوں میں لکھا ہے کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، کہ اگر ہمیں طاقت ملی اور اقتدار ملا تو ہم بی بی عائشہ کو قبر سے نکالیں گے اور نعوذ باللہ ہم اس پہ حد جاری کریں گے گناہ کی۔ اتنی بڑی بات لکھنے والے اور قرآن جس کی صفائی دے، اور یہ ظالم نہ مانے تو بی بی عائشہ کی عزت پہ حملہ کرنے والا بھی کافر ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے قرآن نے بی بی کی صفائی بیان کی کہ بی بی بھی پاک، میرا بدنی محمد بھی پاک، اللہ پاک نبی کے گھر میں پاک بی بی لاتے ہیں، کبھی غلط بی بی نہیں لاتے، یہ قاعدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جو فیصلے کیے ہیں، اور پھر سیدہ عائشہ تو وہ بی بی ہے کہ جس کی صورت لے کر جبریل آئے اور حضور کو دکھلایا کہ یہ تمہاری بی بی بنے گی، تو اللہ کے حکم سے جو فیصلہ ہو اور یہ ظالم اس کو معاف نہ کریں تو پھر کیسے مسلمان ہیں؟ اس لیے علماء نے، اور صرف علماء نے نہیں بلکہ امام مالک ابن انس کتنا بڑا امام ہے رحمت اللہ علیہ، اسی لیے ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور کے زمانے میں ایک آدمی کا جنازہ آیا، جب حضور کو اطلاع دی گئی کہ فلاں آدمی مر گیا ہے، اس کا جنازہ ہے، آپ نے فرمایا تم پڑھ دو، حضور خود نہیں گئے جنازہ پڑھنے کے لیے۔ اب دیکھیں، یعنی عبداللہ ابن ابی رئیس المنافقین کے جنازے پہ تو حضور خود گئے، لیکن اس آدمی کا جنازہ حضور نے نہیں پڑھا۔ بعد میں ایک صحابی نے پوچھا کہ حضور آپ تو کبھی انکار نہیں فرماتے، آپ تو رحمت ہیں، رحمت للعالمین ہیں، آپ نے جنازہ نہیں پڑھا؟ آپ نے فرمایا انہ یبغض عثمان، مجھے خبر ملی ہے کہ اس کو حضرت عثمان سے بغض ہے، تو جس کے دل میں حضرت عثمان سے بغض ہو اس کا جنازہ میں نہیں پڑھتا، اس کی مغفرت کے لیے میں دعا نہیں کرتا۔ یعنی اندازہ فرمائیں، اب جس کی مغفرت اللہ کا نبی نہ مانگے پھر اس کی مغفرت کہاں سے ہو جائے گی؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو صحابہ اہل بیت
رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عزت ادب اور احترام کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہر مسلمان کو سب سے تبرے سے اہل بیت سے بغض سے صحابہ سے بغض سے محفوظ فرمائے, اور اللہ ہم سب کو صراط مستقیم نصیب فرمائے. دیکھیں نا جی, آج دنیا میں بڑے جھگڑے, اب آج کل ہمارے یہاں بڑا ہے نا جی شیعہ سنی جھگڑا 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 جھگڑا. حقیقت یہ ہے کہ کوئی اس جھگڑے کو ختم کرنا نہیں چاہتا, لوگوں کے مفاد ہیں. کیونکہ جب لڑائی ہوگی, دیکھو نا جی ہمارے جو بڑے اللہ معاف کرے مولوی ہیں نا, وہ کسی ملک میں جا کے ایک مسجد میں جھگڑا کھڑا کر دیں گے. وہ کہے گا جی یہاں دروس سلام پڑھیں گے, وہ کہے گا نہیں پڑھیں. اب جب جھگڑا ہو ایک مولوی کو وہ پارٹی بلائے گی, اگر صلح ہو جائے تو ہمیں کون بلائے گا؟ ایک ٹھنڈے دل سے سن, دیکھو نا ہمیں ایک فتنے کو ختم کرنے کے لیے بڑی گہرائی سے اس حقیقت تک پہنچنا چاہیے. دیکھو نا جی آخر تاجروں کے جھگڑے ہوتے ہیں کروڑوں کے, وہ صلح کیوں ہو جاتی ہے؟ بڑے بڑے قبائل میں جھگڑے ہوتے ہیں صلح ہو جاتی ہے, بڑے بڑے لوگوں کے قتل ہوتے ہیں قومیں دروازے پہ چل کے آ جاتی ہیں صلح ہو جاتی ہے. اللہ معاف کرے لڑکیوں کے اغوا ہوتے ہیں لیکن صلح ہو جاتی ہے. اچھا بھائی ٹھیک ہے ایک دوسرے کو رشتہ دے دو بات ختم, صلح. لیکن یہ صلح کیوں نہیں ہوتی آخر؟ اس کی یاد رکھو وجہ یہ ہے کہ آج کل نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ جو علماء ہیں ان کے تو ہم جوتیوں کے بھی قابل نہیں ہیں, ان کی جوتیاں بھی ہمارے سر کا تاج ہیں. اور یاد رکھو جو علماء ہیں وہ ہیں جو مدارس میں بیٹھ کے کتابیں پڑھا رہے ہیں, تقریر کرنے والے سب عالم نہیں ہوتے. یہ تو کوئی لیڈر ہوتا ہے کوئی کچھ ہوتا ہے اس کو وضو کے مسئلے بھی پوچھو تو انشاءاللہ نہیں آئیں گے. تقریر ایسی کرے گا کہ تین گھنٹے لوگ پاگل ہو کے بیٹھے رہیں. اصل علماء کون ہیں جو مدارس میں بیٹھے ہوئے ہیں, جن کی زندگی بخاری مسلم ترمذی پڑھا دے گزر گئی, کبھی باہر آئے نہیں, نہ ان کو جلسے کی ضرورت ہے, نہ سیاست کی ضرورت ہے, نہ ووٹ کی ضرورت ہے, نہ لیڈری کی ضرورت ہے, نہ ممبری کی ضرورت ہے, نہ کاؤنسلر بننے کا شوق ہے. وہ تو آتے ہیں بس حدیث پڑھائی شام کو اپنے گھر سو گئے. اصل علماء وہ ہیں, یاد رکھو. باقی اکثر جو ہیں یہ پیشہ ور ہیں اور یہ لڑاتے ہیں. اور لڑائی کب ہوتی ہے یاد رکھو کہ جب لڑائی کا کوئی سبب ہوگا. آپ نے مجھے گالی دی اب سبب بن گیا. اس لیے بڑا آسان حل ہے کہ دونوں طرف کے ذمہ دار قسم کے لوگوں کو بٹھا دیا جائے کہ بھئی اہل سنت والجماعت ہیں, شیعہ ہیں, روافض ہیں, یہ بوری ہیں, اسماعیلی ہیں, جتنے ان سب کا لٹریچر سامنے رکھ لو بھی کس کی کتابوں میں ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں جو دشمنی کا ذریعہ بنتی ہیں. اب ایک آدمی جب کتاب میں یہ پڑھے گا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ بی بی عائشہ کو ہم قبر سے نکالیں گے تو وہ چیخے گا نہیں. جب ایک آدمی کتابوں میں یہ لکھا ہوا پڑھے گا کہ نعوذ باللہ اگر کسی کو سر کا درد ہے اور بیماری ٹھیک نہیں ہوتی تو ابو بکر عمر کے نام لکھ کے جوتے مارے تو ٹھیک ہو جائے گا. اب جو آدمی یہ پڑھے گا تو اس کا خون نہیں کھولے گا.
اب جو آدمی یہ پڑھے نعوذ باللہ کہ ابو بکر عمر عثمان علی سب نعوذ باللہ حضور کی وفات کے بعد اسلام سے نکل گئے مرتد ہو گئے تو وہ کیسے چپ کرے گا؟ بات آگے بڑھے گی. اسی طرح اگر کوئی آدمی اہل بیت رسول کی شان میں حضرت علی حضرت حسن حضرت حسین اہل بیت رسول اللہ ازواج رسول اللہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی شان میں گستاخی کرے اور کہے کہ بھی حضرت حسین نے غلطی کی ہے اور یزید نے بہت اچھا کیا ہے تو لڑے گا نہیں؟ تو بڑا آسان حل ہے کہ ایک بڑا صوبائی پہ اور ملکی لیول پہ نہیں صحیح تو پہلے پہلے آپ ڈویژن لیول پہ صوبے کی لیول پہ بڑے ذمہ دار قسم کے علماء کو بٹھا دیں کہ جناب یہ کتابیں ہیں ان میں پڑھ لو کن کی کتابوں میں زیادتی ہے اور وہ کتابیں آپ بند کر دیں. اسی طریقے سے اچھا بھائی ٹھیک ہے ہر اقلیت کو بھی اسلام حق دیتا ہے لیکن یہ بات کہاں حق میں لکھا ہوا ہے کہ تم اپنا روزہ اٹھا کے میرے گھر کے آگے کھڑے ہو جاؤ؟ روزہ تمہارا ہے, میرے گھر نے کیا گناہ کیا ہے؟ اچھا روزہ ہے, لوگ ساری دنیا روزوں پہ جاتی ہے اور تم اٹھا کے لوگوں کے دروازوں پہ لے آتے ہو. اچھا بھی اگر ایک گھوڑا تھا یا اونٹ تھا اس نے حضرت حسین اس پہ چڑھے تھے اور شہید ہو گئے, وہ ایسا بدبخت گھوڑا جو حضرت حسین کو شہید کرا آیا 1200 سال کے بعد تم لے کے پھر ہمارے گھر کے آگے کیوں کھڑے ہو جاتے ہو؟ آخر کیا عقل ہے؟ آپ اپنے عبادت خانے میں محدود ہو جائیں, آپ اپنے مجلس خانوں میں محدود ہو جائیں, کسی کو کوئی حق نہ دیا جائے, نہ ان کو نہ ان کو, کس بات کا جلوس؟ 1200 سال گزر گئے اب تم جلوس نکال رہے ہو, 1200 سال کے بعد تم ماتم کر رہے ہو اور جنہیں تم کہتے ہو شہید ہیں زندہ ہیں, زندہ کا بھی کوئی ماتم کرتا ہے؟ یہ چند اصول وضع ہو جائیں بات ختم ہو جائے. مجال ہے کوئی جھگڑا ہو, مجال ہے کوئی لڑائی ہو, راستے بند کرو. جس وجہ سے لڑائی ہوتی ہے اصل بات کو ختم کرو. وہ مثال مشہور ہے نا, کہتے ہیں جی چور کو نہ پکڑو, چور کی ماں کو پکڑو کہ آئندہ چور پیدا نہ کرے, ورنہ ایک کو تم نے پکڑ لیا ماں تو اور دین پیدا کر دے گی نا. اور تم تو اصل کو بھی نہیں پکڑتے ہو, تم تو نگ پورا کرنے کے لیے جو راستے میں مل جائے اسی کو پکڑ لیتے. ظلم سے کبھی امن نہیں ہوتا, امن جو ہوگا وہ عدل سے ہوگا, انصاف سے ہوگا. کہ میرے پاک نبی نے ایسا معاشرہ قائم کر دیا کہ آپ کا سب سے پیارا بیٹا جس کو حضور بیٹا کہتے ہیں, محبوب رسول اللہ ہے, حب رسول اللہ ہے, وہ سفارش کے لیے آ گئے. اور ان کا مقصد بھی کیا تھا کہ حضور ایک یہودی عورت ہے, ہماری مسلمان بھی تو نہیں ہے نا, اگر اس سے تھوڑی سی قانون میں آپ رعایت دے دیں گے ہو سکتا ہے اس کا قبیلہ مسلمان ہو جائے. حضور نے فرمایا تشفع فی حد من حدود اللہ, کہ تمہیں یہ جرت ہو گئی ہے کہ اللہ کے قانون کے حدود میں مجھ سے سفارش کرتے ہو. لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت اعاذ اللہ, اعاذ اللہ, اللہ بی بی سیدہ فاطمہ کو محفوظ رکھے, اگر میری بیٹی نے بھی چوری کی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دوں. جب آپ عدل کریں گے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پھر امن نہ ہو, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور جب مدعی سے پیسہ لیا جائے سب سے پہلے مدعی فریاد لے کے آتا ہے کہ جناب میرا ایک رات گھر لٹ گیا. چھوڑو چھوڑو یار بکواس کرتے ہو, گھر لٹ گیا تم کہاں تھے بھائی؟ اس کا گھر لٹ گیا اس کو کہتے ہو بکواس کرتے ہو بھائی؟ تم نے خود پیرا کیوں نہیں دیا؟ حضرت عمر گزرے نا تو ایک اپنا عورتیں بچے رو رہے تھے تو حضرت عمر نے پوچھا کہ بی بی کیوں رو رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کھانا نہیں, روٹی نہیں, بھوکے ہیں بچے, بلگ رہے ہیں, رو رہے ہیں اور کیا کریں. انہوں نے کہا اچھا ایک وقت آئے گا قیامت کا دن ہوگا جب اللہ کی عدالت ہوگی تو میں حضرت عمر کے ہاتھ گردن میں ہاتھ ڈالوں کہ میرے بچے بھوکے مر رہے ہیں, میرے بچے دودھ کے بغیر کھانے کے بغیر تڑپ رہے ہیں. اور بادشاہ امیر المومنین حضرت عمر کو پتا کوئی نہیں. حضرت عمر نے عرض کیا بی بی عمر بھی تو بندہ ہے, مدینے میں بیٹھا ہے اتنی دور, اس کو ایک ایک کا کیا پتا ہے کہ تمہارے گھر میں روٹی؟ اس نے کہا اگر پتا نہیں کر سکتا تو پھر تخت پہ کیوں بیٹھا ہے؟ حضرت عمر آئے بیت المال میں, غلام کو ساتھ لیا, اپنے سر پہ بوری رکھی آٹے کی,
غلام نے کہا حضرت میں اٹھا لوں، فرمایا قیامت میں بھی تم میرے گناہ اٹھاؤ گے. اپنے سر پہ رکھ کے آئے اور کہا بی بی معاف کر دو. جب سب کچھ پہنچا دیا تو بی بی بھی اور بچے بھی دعا کرنے لگے کہ اللہ تمہیں بادشاہ بنائے، پتہ نہیں عمر کیوں بٹ گیا. دل نے کہا بی بی عمر میں ہوں، مجھے معاف کر، مجھ سے غلطی ہو گئی، ذمہ داری میری تھی کہ میں خبر رکھتا کہ میرے رعایا میں کوئی بھوکا ہے یا نہیں. یاد رکھیں ہمیشہ سب جھگڑے ختم ہو سکتے ہیں، کوئی مشکل مسئلہ ہے ہی نہیں. صلاۃ و سلام پڑھو جی، ایک مولوی کہتا ہے جی نہ پڑھو، کوئی لڑائی نہیں. جو پڑھتے ہیں ان کو کہو گے بھائی دکھاؤ حضرت بلال نے پڑھے ہیں، اہلن وسالن. نہیں پڑھے ہیں تو تم کوئی بلال سے زیادہ عاشق ہو. کوئی جھگڑے کا تو مسئلہ ہے ہی کوئی نہیں. یہ ساری لڑائیاں جو ہیں یہ اس لیے بنائی گئی ہیں، نعوذ باللہ، کہیں قوم کا جھگڑا، کہیں لسان کا جھگڑا، کہیں زبان کا جھگڑا، کہیں مولویوں کا جھگڑا، کہیں جناب صلاۃ و سلام پہ جھگڑا، کہیں اذان سے پہلے درود پہ جھگڑا، کہیں ہاتھ اٹھانے پہ جھگڑا، کہیں ہاتھ گرانے پہ جھگڑا. اصل کیا ہے کہ دشمن نے اپنے آدمی اندر داخل کیے ہیں، اندر پیسہ ڈالا ہے تاکہ مسلمان لڑتا رہے. یہ شیر خود لڑ لڑ کے مر جائے، اکٹھے ہو گئے تو پھر تو کفر مر جائے گا. اور ہم جناب لڑ رہے ہیں اور ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، اور سب کہیں گے کہ میں حق پہ ہوں، میں دین پہ مر رہا ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کریں اللہ تبارک و تعالی حضور کی امت سے عذاب رفع فرمائے. اللہ تبارک و تعالی پورے عالم اسلام میں امن، استحکام، سکون، طمانینت پیدا فرمائے. اللہ مفسدین سے، مفتنین سے، اور وہ لوگ جو امت اسلام میں فساد کرتے ہیں اللہ ان کے فتنوں سے محفوظ فرمائے. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ، آپ فرماتے ہیں وقال محمد بن سیرین ما اظن احدا یبغض ابا بکر و عمر رضی اللہ عنہ وهو يحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد بن سیرین فرماتے ہیں کہ میں تو یہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ ایک آدمی حضور سے محبت کرے، ابو بکر عمر سے بغض رکھے. کیسے اگر حضور سے محبت ہے وہ تو حضور کے وزیر ہیں، اگر حضور سے محبت ہے تو وہ تو دونوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہیں، سسرال ہیں. ابو بکر کی بیٹی بھی محمد مدنی کے گھر میں ہے، عمر کی بیٹی بھی محمد مدنی کے گھر میں ہے، اور دونوں خلفائے رسول ہیں، وزیر رسول ہیں، اور دونوں ہر وقت میرے مدنی کے ساتھی ہیں. نبی سے محبت، ابو بکر عمر سے بغض، یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. اصل بغض اس کو نبی سے ہے، لیکن جرت کر کے نبی کا نام نہیں لیتا، نام ابو بکر عمر کا لیتا. اس لیے ورنہ جو صحابہ سے محبت کرے وہ دراصل اللہ کے نبی سے محبت، اور جو صحابہ سے عداوت رکھے دراصل اللہ کے نبی سے عداوت. اس لیے حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ ان کا ایک قول نقل فرمایا، وقال ابن ابی آدم ایدن حدثنا یونس قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرنا عبد الله بن اياس قال زيد بن سبي قول الله عز وجل ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه اي من الكبائر الشرك بالله والكفر بآيات الله ورسله والسحر وقتل الأولاد ومن ادعى الله ورسوله صاحبا ومثل ذلك من الأعمال بالقول الذي لا يصلح معه عمل وأما كل ذنب يسمع دين ويقبل معه عمل فإن الله يغفر السيئات بالحسنات. اب جناب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ زید بن اسلم نے فرمایا، یہ آیت تلاوت فرمائی اور فرمایا کہ من الکبائر کبیرہ گناہوں سے کیا، شرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، بل کفر بآیات اللہ ورسلہ، اللہ کے احکام سے، آیات سے، اللہ کے رسولوں کا انکار، اور فرمایا جادو، یہ بھی کبیرہ گناہ، وقتل الاولاد، اولاد کو قتل کرنا، کیا معنی، یا تو زندہ درگور کر دینا، یہ بھی قتل ہے، اور جو لوگ بلا وجہ بغیر عذر کے گولیاں کھا کے بچے روکتے ہیں یہ بھی قتل کے حکم، یہ بھی قتل کے حکم ہے. گو علماء کہتے ہیں کہ نفخ روح کے بعد قتل ہوگا، لیکن ایسا سبب ان کا مقصد کیا تھا کہ بچہ پیدا نہ ہو، ہو گیا تو مار ڈالو، یعنی اللہ کے فیصلے پہ راضی نہیں. یہ بھی اللہ کے فیصلے پہ راضی نہیں کہ اللہ اولاد دینا چاہتا ہے یہ روکنا چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اولاد دینا چاہتی ہے یہ روکنا چاہتا ہے. یعنی اللہ معاف فرمائے، اگلے دن مجھے ایک آدمی واقعہ بتا رہے تھے کہ ایک آدمی کو اللہ نے 7 بیٹے دیے،
تو اس کی عورت نے اور اس شوہر نے خود فیصلہ کیا کہ بھئی اتنی اولاد زیادہ ہو گئی ہے, سات بیٹے ہیں, چلو بس ٹھیک ہے اب آپریشن کرا دو, آئندہ بچہ نہ ہو. اس عورت نے جا کے اپنا آپریشن کرا دیا. آپریشن کرائے ہوئے ایک سال گزرا, گاڑی میں آ رہے تھے, حادثہ ہوا, سات کے سات بچے ایک وقت میں مر گئے. اب جناب بیٹھے رو رہے ہیں کہ بھئی ہم نے آپریشن کرا دیا, آئندہ بھی تو کوئی بچے کی امید نہیں نا. اس لیے یاد رکھیں یہ اللہ کی تقدیر کو نہ چھیڑو کبھی. اللہ کے ہاں ایک ہے کہ بھئی بچہ چھوٹا ہے, وقفہ کر لیا ابھی, چلو چھ مہینے سال وقفہ کر لو تاکہ وہ بچہ ذرا بڑا ہو جائے, دودھ سے نکل جائے, عورت کمزور نہ ہو جائے. اچھا لیڈی ڈاکٹر نے کہا کہ بھئی عورت کمزور ہے, اگر حمل ہوگا تو اس بیچاری کی جان خطرے میں پڑ جائے گی. اسلام کہتا ہے ٹھیک ہے وقفہ دے دو, دو سال, تین سال, چار سال, لیکن یہ نہیں کہ ہمیشہ کے لیے وہ راستہ ہی بند کر دو تاکہ آئندہ اگر ضرورت ہو تو اولاد کے قابل بھی نہ رہو. یہ بات کرنا جو ہے شریعت کے خلاف ہے, اور جب تقدیر کی مخالفت کرو گے تو پھر نتیجہ یہی نکلتا ہے. اب اللہ لینا چاہے تو ساتھ ایک منٹ میں چلے. آپ دیکھتے نہیں ہیں گاڑیوں کے حادثے ہوتے ہیں ہزاروں گئے. آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ بارات کی بارات آ رہی ہیں سب ختم. آپ دیکھتے نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کریں جناب طوفان آیا تو ہزاروں کی ہزاروں جھوپڑیاں اڑ گئیں, پتہ نہیں کتنے لوگ بیچارے مر گئے, کتنے لوگ بچھڑ گئے, لاشیں بھی نہیں ملتی, یہ کہاں گئے. اس لیے اللہ کے غضب کو کبھی دعوت نہیں دینی چاہیے. اللہ جو تقدیر میں فیصلے کرے. اچھا ایک آدمی ہے بالکل غریب, روٹی ہے نہیں, بچے دس. ایک آدمی کروڑوں پتی ہے, کھانے والا کوئی نہیں, کتے کھا رہے ہیں یا کتے پل رہے ہیں یا اپنا بلیاں پل رہی ہیں. ابھی تو ان اخباروں میں پڑھا تھا ایک آدمی مر گیا, کئی ملین ڈالر بلی کو دے گیا کہ بھی میرے بعد کیوں اور کوئی بلا ہو تو کس کو دے. ایک بلی پالی ہوئی تھی اس کو دے گیا جناب. اب وہ بلی محلوں میں رہ رہی ہے, نوکر آگے کھڑے ہوئے ہیں, وہ ماؤں ماؤں کر رہی ہے اپنا. جب اللہ کے دروازے سے روکو گے تو پھر کتے بلی ہی کھائیں گے نا. یہ قاعدہ ہے نا بھائی, تم کسی بندوں کو دے جاتے بے وقوف. کتنے لوگ ہیں جو بھوکے مر رہے ہیں, کتنے لوگ ہیں ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں بچے پیدا ہو کے مر جاتے ہیں, کوئی علاج نہیں ملتا. کتنے لوگ ہیں دیہاتوں میں, اللہ معاف کرے, ہم تو خود دیہات کے لوگ ہیں نا, یعنی ولادت جو ہو تو اللہ معاف کرے سو میں سے پچاس عورتیں تو ویسے مر جاتی ہیں کہ کوئی وہاں لے ڈاکٹر ہی نہیں, کوئی ولادت کرنے والا ہی نہیں, کوئی دوائی دینے والا نہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں یہ سب چیزیں جو ہیں ظلم ہیں. اللہ کی انہیں فرمایا کہ یاد رکھو اللہ کے لیے اولاد کا ثابت کرنا یا اللہ کی طرف نعوذ باللہ بیوی کی نسبت کرنا یا ایسے اعمال, ایسا قول جس کے ساتھ عمل کرنا صحیح نہ ہو تو وہ بھی گناہ کبیرہ. ہاں ایسی بات ہے کہ عمل تو ہو جاتا ہے وہ صغیرہ ہے, اللہ اس کو تمہارے حسنات سے نیکیوں کے ساتھ مٹا دیں گے اپنی رحمت سے. جیسے کہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. اب جناب فرماتی ہیں الآیہ, ابو فضل نے قال حدثنا بشير بن معاذ قال ذي قال نصر ان قد على انما وعد الله المغفرة لمن اجتنب الكبائر وذكر لنا ان يذكر اجتنب الكبائر وسددوا وابشروا وقد باب من طريق من طرق عن انس وعن جابر مرفوعا شفاعتي لاهل الكبائر من امتي ولكن في اسناده من جميع طرقه ضعف الا ما رواه عبد الرزاق قال اخبرنا امام الصادق رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شفاعتي لاهل الكبائر من امتي فانه اسناد صحيح على شرط الشيخين. اب جناب مفسر رحمت اللہ نے فرما دی ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر تم بڑے گناہوں سے بچو, اس لیے حضور نے فرمایا یاد رکھو بڑے گناہوں سے بچو, صحیح راستے پہ چلو تو پھر مبارک ہے, اللہ چھوٹے گناہ تمہارے معاف کر. البتہ اگر کبائر ہیں توبہ کر لو تو معاف ہو جائیں. اگر کوئی توبہ نہیں کر سکا لیکن موت ایمان پہ آئی تو قیامت میں حضور پاک اس کی شفاعت فرمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہم سب کو حضور کی شفاعت نصیب فرمائیں. اللہ سب پر پریشانیاں اور مشکلات دعا کریں دور فرمائیں.
کہتا ہے میں نے ایک آدمی کو پیسے دیے تھے کہ میرے نام پر اپنے ملک میں زمین مجھے خرید دو. اس نے مہربانی یہ کی کہ زمین تو خریدی لیکن اپنے نام کرا لی. ماشاء اللہ ایسے اچھے لوگ بھی ہیں نا جی دنیا. اب جو کرنسی کا فرق ہو گیا ہے, میں نے جب اس کو دیا تھا پتہ نہیں 1,20,000 روپے بنتے تھے, اب اس پیسوں کے 2,00,000 بنتے ہیں, تو اب میں کیا کروں, میں کتنے لوں؟ اصولی بات یہ ہے جو آپ نے دیا تھا آپ وہی لیں. آپ نے مثلا اس کو ریال دیے ہیں ریال لے لو, پاکستانی روپے دیے ہیں پاکستانی روپے لے. اب جو فرق پڑ گیا ہے تو تمہارا مقدر ایک تو وہ کھا گیا اور ایک یہ نقصان بھی علیحدہ ہے. بہرحال یہ زیادہ لینے کا حق نہیں ہے آپ کو, لیکن اس کو قیامت میں وہ پکڑا جائے گا جو آپ کا اس نے نقصان کیا. اس کو چاہیے کہ وہ زمین آپ کو دے دے. میرے والد نے 2 شادیاں کی, میں چھوٹا تھا اور میری والدہ کو طلاق دے دی. میری والدہ نے دوسری شادی نہیں کی, میں والدہ کہے کہ بیٹا ہوں, اور میرے ساتھ والد نے اچھا برتاؤ بھی نہیں کیا. بہرحال قیامت پہ خود پکڑے جائیں گے. تم تو اپنے والد کو والد سمجھو, اور انہوں نے جو ظلم کیا ہے تو قیامت میں خدا کو خود جواب دیں گے, پکڑے جائیں. یہ تو نہیں کہ انہوں نے ظلم کیا تو تم بھی ظلم کرو, تمہارے ذمے تو ہے کہ تم ادب کرو. انہوں نے ناانصافی کی ہے تو پکڑے جائیں گے. مکہ مکرمہ میں جو لوگ رہتے ہیں حج کا احرام, ہاں حج کا احرام اپنے گھر سے باندھیں گے. حج کے احرام کے لیے ان کو حد حرم سے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر عمرے کا احرام باندھنا چاہیں تو پھر ان کو حد حرم سے باہر جانا ہوگا, چونکہ حج میں اور عمرے میں دونوں چیزیں جمع ہوتی ہیں, حل بھی حرم بھی, یعنی حرم بھی ہو اور حرم کا باہر بھی ہو. حج میں جب آپ نے اپنے گھر سے احرام باندھا تو آپ عرفات جائیں گے, عرفات حل ہے. اسی طریقے سے آپ عمرے کے لیے جب احرام باندھیں گے تو باہر جائیں گے, حل میں احرام باندھ کے پھر واپس آئیں گے. تو حج کا احرام اپنے گھر سے باندھا جائے گا, عمرے کا احرام جو ہے یعنی جب آئیں میقات سے باندھیں. اگر مکے میں رہنے والا کسی کو عمرہ کا ضرورت آ گئی ہے تو اس کو بھی حد حرم سے باہر نکلنا ہوگا کہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نے وہاں بھیجا, ورنہ مکے کے اندر حکم فرما دیتے بھی یہاں کر لو طواف اور مکمل کر لو. میری والدہ کا بھائی فوت ہو چکا ہے, اس کی بیوی سے شادی. ہاں بالکل, آپ کو کیا بنا ہے بھائی, کوئی حرج نہیں. ایک آدمی اس کی عمر 60 سال ہے, وہ ایک 20 سال کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے. لڑکی نے انکار کیا, پھر اس نے لڑکی کے والد کو کچھ پیسے دے دیے, لڑکی انکار کرتی رہی. بہرحال والد کی یہ ذمہ داری ہے, جہاں لڑکی پر یہ ضروری ہے کہ والد کے بغیر نکاح نہ کرے, ولی کے بغیر نکاح نہ کرے, وہاں ولی الامر پر بھی یہ پابندی ہے کہ وہ لڑکی کی رضا مندی کے بغیر ظلم نہ کرے, ورنہ قیامت میں وہ پکڑا جائے گا. اگر ایک آدمی حرم سے باہر مثلا چھٹی پہ اپنے گھر جا رہا ہے اور وہ جب واپس آنا چاہتا ہے میقات سے احرام باندھے, اپنا عمرہ کرے یا دوسرے کا اس کی مرضی, اپنا کرے اس کی مرضی ہے کسی دوسرے کا کرے کوئی مسئلہ نہیں, لیکن بہتر ہوتا ہے اپنا کرے. کوئی آدمی شیعہ کی لڑکی سے نکاح کرے بہتر ہے کہ نہ کرے, کیونکہ اسی سے سارے جھگڑے پھیلتے ہیں, اسی سے ساری لڑائیاں فساد اسی سے بنتے ہیں. اب دیکھو نا جی, آپ کا گھرانہ سارا سنی ہے, ایک لڑکی شیعہ آ گئی, اب جب وہ ایک لڑکی شیعہ آئے گی تو اس نے لازمن اپنی ہیر پھیر کرنی ہے, لازمن 10 محرم کو اس نے کالے کپڑے بھی پہننے ہیں, ماتم بھی کرنا ہے, مجلس پہ بھی جانا ہے, ذاکر بھی اس نے سننے ہیں. اس نے نعوذ باللہ کبھی نہ کبھی بیٹھے بیٹھے کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور کہنی ہے جو صحابہ پہ طنز ہو, تو انجام کیا ہوگا؟ انجام یہ ہے کہ اگر آپ باغیرت ہیں لڑائی ہو گئی, اور اگر آپ نے صبر کر لیا آپ کے جو آئندہ اولاد پیدا ہوگی ان کا کیا اعتبار ہے آپ کو کہ وہ کیا بنیں گے؟ کیونکہ ماں کی گود سب سے بڑی تربیت دینے والی ہے, جو ماں دودھ پلا رہی ہے لوری دے رہی اسی وقت سے وہ اس کو بڑھا رہی ہے, نعوذ باللہ.
اسی لیے حضور نے فرمایا کہ ہر بچہ جو ہے وہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، اب اواہ ہو یو حودا نہیں او یو نصرانی ہی او یو مجسانی ہی. پھر اگر والدین یہودی ہوتے ہیں تو بیٹا بچہ بھی یہودی بن گیا، اگر وہ مجوسی ہیں تو مجوسی بن گیا، مسلمان ہے مسلمان بن گیا، نصرانی ہے تو نصرانی بن گیا. اس لیے اپنے گھروں میں ہمیشہ یاد رکھو، سب سے پہلے رشتے کے وقت دین تلاش کرو، صحیح العقیدہ لوگ تلاش کرو، کیونکہ اگر کوئی باطل فرقہ آ گیا، کوئی قادیانی آ گیا، کوئی شیعہ آ گیا، کوئی خارجی آ گیا، کوئی نسبی آ گیا، تو گھر میں ایک عذاب پیدا ہو جائے گا، آنے والی نسل جو ہے اور پھر وہ فتنہ ہمیشہ چلا جائے گا. میرے اپنے دوست ہیں، بہت بڑی فیملی ہے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا تاکہ کسی کی غیبت نہ ہو، اب بھی میرا ان سے تعلق ہے ماشاءاللہ، اور بہت بڑے لوگ ہیں، بہت شریف لوگ ہیں، بہت بڑے ذمہ دار ہیں، جاگیردار ہیں. ان کے خاندان میں ایک آدمی کسی لڑکی پہ اللہ معاف کرے عاشق ہو گیا تو اس کو گھر لے آئے، وہ شیعہ تھی. اب جناب اللہ معاف کرے، اب ان کے گھر میں آج تک وہ فتنہ جاری، وہ لڑائی جاری ہے، اس کی جتنی لڑکی ہیں اس کو نشیہ بنا دیا. اب وہ لڑکیاں کیسے اپنے بھائی کی لڑکی ہیں، اس سے رشتے نہ لیں تو کہاں جائیں، آپس میں رشتے کر لیے، ایک ایک گھر میں شیعہ پہنچ گیا. حالانکہ